سیمپل ابھی لیا جا رہا ہے, صبح کو ہم بائی ایئر ہم بھیج دیں گے. سب ماسک پائے ہیں, ان میں خبر نہ آئے تاں کے وائرس آ سائیں کے آ کے بھی آئے تھی سکے دو اساں کے بولے اللہ اگر ان نے کرے ہر کو پانے پانا کا جترو ڈسٹنس رکھندو اترو چانسز ہے تم نہ بھی نہیں ٹرانسمٹ ہوتا ہے. پازیٹیو بھی آئے جو نیگیٹو بھی ہیں ان کا پھر ایک ریپیٹ ٹیسٹ 5 دن میں ہو جائے, نیگیٹو ہے آپ لوگ جا سکتے ہیں, آپ لوگ گھر جا سکتے ہیں اور کوئی پرابلم نہیں. بہت ڈیفیکلٹ ہے جتنا آپ کو لگ رہا ہے نا, اتنا اس سے کہیں زیادہ گنا جو ہے نا یہ مشکل کام ہے. جب N95 ماسک لگتا ہے تو جو گھٹن اور جو پسینے چھٹتے ہیں اس کے بعد وہ انبیئربل ہوتا ہے, انبیئربل. Entire team did not had water, did not had lunch, nothing at all, but continuously working so that they can complete the task of screening as fast as they can. We are done with 800 samples and we have to see for what we were here.